الحمد للہ وکفا وسلام العباد الذین اصطفیٰ اما بعد فعن معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قیل یا رسول اللہ ای الاعمال افضل فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان تحب للہ وتبغض للہ وتعمل لسانک فی ذکر اللہ قیل وما ذاک یا رسول اللہ قال ان تحب للناس ما تحب لنفسك وان تقول خيرا او تصمت او كما قال عليه الصلاه والسلام۔ محترم سامعین، یہ حدیث جو میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی، اس حدیث کو امام احمد، امام طبرانی رحمہم اللہ نے روایت کیا ہے۔ حدیث کے راوی بڑے مشہور صحابی معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہما ہیں، جن کا شریر اسلام میں بڑا اونچا مقام اور مرتبہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔ نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن حشر کے میدان میں قیامت تک پیدا ہونے والے سارے علماء حق اکٹھا کیے جائیں گے۔ حشر کے میدان میں اللہ کا حکم ہوگا کہ جتنے علماء حق دنیا میں گزرے ہیں، ہر ایک کو اکٹھا کرو، جمع کرو۔ صاف علماء جب اکٹھا ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ایک بہترین تخت رکھے گا، اور اس تخت پر حضرت معاذ ابن جبل کو استاذ العلماء بنا کر کے بیٹھایا جائے گا۔ بڑا اونچا مقام و مرتبہ ہے، استاذ العلماء بنا کر کے بیٹھایا جائے۔ معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہما وہ صحابی ہیں جن کے متعلق اللہ رسول نے فرمایا عالمکم بالحلال والحرام معاذ بن جبل، تم لوگوں میں حلال اور حرام کا علم رکھنے والے سب سے بڑے عالم معاذ بن جبل ہیں۔ نبی علیہ السلام ان سے بڑی محبت کیا کرتے تھے، اسی لیے جب انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ میں آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں، تو اللہ نے فرمایا اے معاذ، تو ہم بھی تم سے محبت کرتے ہیں اور تمہیں ایک ایسی دعا سکھلا دیتے ہیں جو دعا کبھی فرض نماز کے بعد ترک نہیں کرنا، اس کو پابندی سے پڑھتے رہنا۔ وہ دعا ہے اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ اے معاذ، اس دعا کو برابر پڑھنا، ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے اس دعا کو یاد کریں اور برابر اس دعا کو ہر فرض نماز کے بعد پڑھا کریں۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے کہ ہمارے بھائی معاذ پوری ایک امت ہے، ان معاذن امتا، معاذ ابن جبل ہمارے بھائی پوری ایک امت کا مقام و مرتبہ رکھتے ہیں۔ یہی معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ نبی علیہ السلام کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، اور بعض روایتیں میں کہتے ہیں میں نے کہا یا رسول اللہ ای الاعمال افضل، معاذ بن جبل کہتے ہیں میں نے پوچھا یا رسول اللہ آپ ذرا بتائیں گے ای الاعمال افضل، سب سے بہترین اعمال کیا ہے، ای الاعمال افضل، سب سے بہترین عمل کیا ہے، یعنی روزے، نماز، حج، زکوٰۃ، یہ فرائض تو ادا ہی کر رہے ہیں، حتی الامکان نفلی عبادات بھی کرتے ہیں، لیکن آپ ذرا بتائیں کہ سب سے افضل نیکی اور سب سے افضل عمل کیا ہے۔ پوچھنے کا مقصد، معاذ بن جبل کیوں پوچھ رہے ہیں؟ آج ہمارے اندر اور صحابہ کے درمیان میں یہی فرق ہے، وہ پوچھتے تھے اس مقصد سے تاکہ اللہ رسول بتا دیں کہ سب سے افضل عمل کیا ہے، تو ہم خوب کثرت سے وہ عمل اپنائیں گے۔ عمل کے لیے سوال ہوتا تھا یا رسول اللہ ای الاعمال افضل، آپ بتائیں کہ سب سے بہترین عمل کیا ہے تاکہ ہم اس کو خوب کثرت سے کریں۔ تو نبی علیہ السلام نے ان کو تین عمل بتایا۔ ہم لوگ بھی اس کو یاد رکھیں، عمل کریں اور اللہ تعالیٰ سے توفیق کی دعا کیا کریں۔ افضل الاعمال، بہت کچھ نیکیاں کرتے ہیں لیکن یہ بھی کریں۔ آنے فرمائے معاذ
تم پوچھ رہے ہو کہ سب سے افضل عمل کیا ہے؟ تو سنو، سب سے افضل عمل تین ہے: اللہ کو محبوب، اللہ کو پسند، اللہ کو خوش کرنے والے، تمہاری مغفرت اور بخشش کا سامان اور اس کے اسباب سب سے بڑے تین ہیں، احب الاعمال تین. نمبر ایک، ان تحب للہ، پہلا عمل تو یہ ہے کہ تم اللہ کے لیے اللہ کے بندوں سے محبت کرو. حکم دیا جا رہا ہے دوست، ان تحب للہ، اللہ کے بندوں سے، اپنے بھائیوں سے، ایمان والوں سے اللہ کے لیے محبت کیا کرو. یعنی آپس میں عداوت نفرت کے بجائے دل کی ساری کدورت بیماریوں کو ختم کر کے ایمان والوں سے تم محبت کرو اللہ کی رضا کے لیے، صالحین سے محبت کرو اللہ کی رضا کے لیے. یہ سب سے بڑا عمل ہے. اللہ اکبر. ان تحب للہ، تم محبت کرو اللہ کے لیے. اللہ رسول حکم دے رہے ہیں. اس حدیث سے بھی پتا چلا کہ جس طرح سے ہمیں روزے نماز کا حکم دیا گیا ہے، ایسے ہی ہمیں اپنے مسلمان بھائیوں سے محبت کرنے کا بھی حکم دیا گیا. آپ سے پوچھا جائے، یا رسول، ای الاعمال افضل، کبھی پوچھا کسی نے یا رسول اللہ سب سے بہترین عمل کیا ہے؟ آنے فرمایا، الصلاۃ لے وقت ہے، اول وقت نماز پڑھنا. دیکھا، یہاں معاذ بن جبل پوچھ رہے ہیں، روزے نماز سب اعلیٰ درجے کے ہیں، ان کے پاس اعلیٰ درجے کی نیکیاں ہیں، روزے کے بھی پابند، نماز کے بھی پابند. انہوں نے جب پوچھا یا رسول اللہ ای الاعمال افضل، تو آپ نے فرمایا، معاذ، سب سے افضل عمل یہ ہے ان تحب للہ، کہ تم اللہ کے لیے محبت کرو. کسی انسان سے، اپنے مسلمان بھائیوں سے، اپنے مسلمان بہنوں سے، مسلمان دوست احباب سے تم اللہ کے لیے محبت کرو. ان سے محبت کرنے کا حکم ہے تمہیں. نمبر دو، وَأَن تُبْغِضَ لِلَّهِ، اور اللہ کے لیے تمہاری نفرت ہونی چاہیے. کیا مطلب ہے؟ جس سے محبت کرو تو اللہ کے لیے، یا یوں سمجھے دینداروں سے، مسلمانوں سے، اچھے انسانوں سے اللہ کے لیے محبت کرو. ان سے یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ تم ان سے محبت کرو، اور برے لوگ سے اللہ کا حکم ہے کہ ان سے تم نفرت کرو. وَأَن تُبْغِضَ لِلَّهِ، غلط قسم کے لوگوں سے محبت نہیں، ان سے نفرت کرو. اب آپ بتائیں کتنا بڑا عمل ہے. ایک حدیث کے اندر آتا ہے، نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، صحیح مسلم کی حدیث، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی کہتے ہیں، اللہ رسول نے ارشاد فرمایا، ایک بندہ اپنے گھر سے نکلا، دوسرے گاؤں میں جا رہا تھا، جس گاؤں سے نکلا اور جس گاؤں میں جانا تھا دونوں کے درمیان ایک بڑی پہاڑی تھی. اگر گھوم کر کے جائے تو بہت لمبا راستہ ہو جاتا تھا، اور اگر گھوم کے نہ جائے پہاڑ پر سے جانا پڑتا تھا. تو گھوم کر کے جانے کے بجائے وہ پہاڑ پر چڑھا، کیسے چڑھ کے اتر جائیں گے، گاؤں کا راستہ قریب پڑ جائے گا. پہاڑ پر چڑھا اور جب اترنے لگا، جیسے ڈھلان پر آیا اچانک دیکھا کہ ہٹا کٹا خوبصورت انسان اس کے سامنے کھڑا ہو گیا، اور اس سے پکڑ کے پوچھتا ہے، اینا ترید، کہاں جا رہے ہو؟ تو اس بندے نے کہا، ارید و قریت قدا و قدا، وہ ایک گاؤں نظر آ رہا ہے، اسی گاؤں میں مجھے جانا ہے. اس نے پوچھا، وہاں کیوں جا رہے ہو؟ کیا وہاں تمہاری کوئی رشتہ داری ہے؟ اس نے کہا، نہیں، الحمدللہ کوئی رشتہ داری ہماری نہیں ہے، ہمارا کوئی رشتہ ناتا نہیں، نہ سسرال ہے، نہ بیٹی دی ہے، نہ بہن کی گئی ہے، نہ خالہ ہے، نہ مام، کوئی قرابت داری رشتہ داری ہماری ہے ہی نہیں. تو کس لیے جا رہے ہو؟ کیا وہاں تمہارا کوئی لین دین ہے؟ کاروبار کرتے ہو؟ کسی سے کچھ پیسہ وصولنا ہے، یا مال پہنچانا ہے، یا کسی کو دینا ہے؟ اس نے کہا، نہیں، کسی سے ہمارا لین دین بھی نہیں ہے، اور کسی سے ہمارا کوئی بزنس تجارت ہے ہی نہیں. کہا، پھر کس لیے جا رہا ہے؟ کسی نے تیرے ساتھ احسان کیا ہے؟ کس لیے جا رہا ہے؟ کہا کہ نہیں، نہ میرا کوئی رشتہ ہے، نہ کوئی کاروبار ہے، نہ کوئی احسان مند وہاں ہے،
ہم اس لیے جا رہے ہیں کہ وہاں ہمارا ایک مسلمان بھائی ہے، کافی دن گزر گئے ہیں، ہم اس سے اپنے بھائی سے ملاقات کے لیے جا رہے ہیں، یہ ہے للہ فی اللہ۔ کہا اچھا، اتنے دور دراز سے صرف اس سے ملنے کے لیے جا رہے ہو، اور اس بنا پر کہ وہ مسلمان بھائی ہے، مسلمان بھائی سے محبت کرنا، اس سے ملنا ایمان ہے؟ کہا ہاں، اور کوئی ہمارا دوسرا مقصد نہیں۔ تو اس نے کہا سن لو، میں تمہارے رب کا بھیجا ہوا فرشتہ ہوں، تم اپنے بھائی سے ملنے کے لیے اس کے گاؤں میں جا رہے تھے، تم جاؤ، جیسے تم اپنے گھر سے نکلے اللہ تعالیٰ نے ہم کو بھیجا کہ ہم یہاں راستے میں کھڑے ہو جائیں اور تم کو بشارت سنائیں۔ کہا وہ کیا؟ کہا اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جتنا تو میرے مومن بندے سے میری رضا کے لیے محبت کرتا ہے، اس کے عوض ہزاروں گنا زیادہ اللہ تجھ سے محبت کرتا ہے۔ یہ ہے میرے بھائیوں اور بہنوں، اللہ تعالیٰ کے لیے ہمیں محبت ہونی چاہیے۔ اپنا مسلمان بھائی ہو، کلمہ گو ہو، کالا ہو یا گورا، سفید ہو یا سرخ، ایرانی ہو یا تورانی، عربی ہو یا عجمی، صرف ہمیں اس لیے محبت کرنی ہے، اس سے مومن ہے اور اس سے اللہ کے لیے محبت کرنا ہمارے لیے ضروری ہے۔ ہم اللہ کے لیے محبت نہیں کریں گے تو ہمارے ایمان میں کمی آ جائے گی، ایمان گھٹ جائے گا ہمارا۔ یہ ہے حب فی اللہ۔ اسی طرح سے دوسرا عمل ہے وَأَن تُبْغِضَ لِلَّهِ، اگر کسی گنہگار، کسی برے انسان سے اور کسی اللہ کے دشمن سے، کوئی اللہ کا دشمن ہے، اللہ کا نافرمان ہے، حدود اللہ کو توڑنے والا ہے، تو اس سے محبت کرنا جرم عظیم ہے۔ ایمان کا تقاضا اور افضل الاعمال یہ ہے کہ جیسے دینداروں سے، نیک لوگوں سے اللہ کے لیے محبت کرنا ضروری ہے، ایسے برے لوگوں سے، اللہ اس کے رسول کے دشمنوں سے نفرت کرنا بھی ضروری ہے۔ یہ نفرت بھی اللہ کے لیے ہوگی، محبت بھی اللہ کے لیے کرنا ضروری ہے، اور نفرت کرنا بھی اللہ تعالیٰ کے لیے ضروری ہے۔ یہ دو عمل ہو گئے۔ نمبر تین، آنے فرمائے اے معاد، افضل الاعمال کے بارے میں تو نے سوال کیا، تو یہ تین اعمال افضل الاعمال ہیں، اللہ کے لیے محبت کرو، اللہ کے لیے نفرت کرو، نمبر تین وَأَن تُعْمِلَ لِسَانَكَ فِي ذِكْرِ اللَّهِ، اپنی زبان کو اللہ کی یاد میں مشغول کرو۔ اللہ اکبر، اپنی زبان کو اللہ کی یاد میں مشغول کرو۔ آج کتنا بڑا المیہ، ہمارا سارا وقت گزر جاتا ہے، ہماری زبان فضولیات میں مشغول رہتی ہے۔ وَأَن تُعْمِلَ لِسَانَكَ فِي ذِكْرِ اللَّهِ، اے معاد، بہترین عمل، سب سے بڑی نیکی، سب سے افضل عمل یہ ہے کہ وَأَن تُعْمِلَ لِسَانَكَ فِي ذِكْرِ اللَّهِ۔ تیسرا عمل یہ ہے، پہلا اللہ کے لیے محبت کرو، نمبر دو اللہ کے لیے عداوت رکھو، نفرت کرو، نمبر تین وَأَن تُعْمِلَ لِسَانَكَ فِي ذِكْرِ اللَّهِ، ہمیشہ اپنی زبان کو ذکر الہی میں مشغول رکھو۔ کتنا فائدہ ہوگا اگر اپنی زبان کو ہم اللہ کی یاد میں مشغول کریں، کتنا فائدہ۔ فَذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، میرے بندو، مجھے یاد کرتے رہو تو ہم تمہیں بھی یاد رکھیں گے۔ اور اللہ تعالیٰ جس کو یاد رکھے، کیا پوچھنا؟ اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں، اللہ اکبر، کہ جو انسان اللہ کو کثرت سے یاد کرتا ہے، مصیبت اور پریشانی میں اللہ تعالیٰ اسے یاد رکھتے ہیں۔ ترمذی کی حدیث، من سرہ ان یستجیب لہ فی الشدائد فلیذکر اللہ فی الرخا او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تم میں سے جو انسان چاہتا ہے کہ تکلیف میں، پریشانی میں، مشکل میں، ٹینشن میں، آفت اور بلا میں اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، تو اللہ فوراً اس کی دعا کو قبول کر کے اس کے مصیبت کو ٹال دیں، بلا اور مصیبت ہٹا دیں، پریشانی ختم کر دیں۔ تو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا ایک طریقہ ہے کیا؟ فَلْيَذْكُرِ اللَّهَ فِي الرُّخَى، خوشحالی میں اللہ تعالیٰ کو خوب یاد کریں۔ کیا مطلب؟ پریشانی میں تو سبھی اللہ کو یاد کرتے ہیں،
کمال یہ ہے، ذکر الہی یہ ہے کہ جب انسان خوشحالی میں ہے کوئی پریشانی نہیں، جب بھی اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا رہے۔ جو انسان ہر وقت ہر حالت میں خوشحالی میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے، اللہ رب العالمین کا ذکر کرتا ہے، اللہ رب العالمین کو یاد رکھتا ہے، اللہ سے فرماتے ہیں جب مصیبت میں وہ اللہ تعالیٰ کو پکارے گا تو اللہ تعالیٰ فوری طور پر اس کی دعا کو قبول کر لیں گے۔ کتنا بڑا عمل! یہ تین اعمال ہو گئے۔ سوال کیا تھا؟ معاذ بن جبل نے اللہ سے پوچھا، یا رسول اللہ ای الاعمال افضل، سب سے بہترین عمل کیا؟ تو آپ نے یہ تین عمل بتائے۔ نمبر ایک، اللہ کے لیے محبت کرو، اللہ کے لیے نفرت کرو، اور اپنی زبان کو اللہ تعالیٰ کے ذکر میں استعمال کرو، مشغول رکھو۔ حضرت معاذ بن جبل کہتے ہیں میں نے کہا یا رسول اللہ، ادا کا یا رسول اللہ، اچھا اس کے بعد، ان تینوں کے بعد بتائیے کہ سب سے بڑا نیک عمل کیا ہے؟ اللہ کے لیے محبت کریں، اللہ کے لیے نفرت کریں، اپنی زبان کو اللہ تعالیٰ کی یاد میں خوب مشغول رکھیں، یہ تو بہترین عمل ہے تین۔ اچھا وما ذا کا، اس کے بعد؟ صحابہ کرام اس لیے پوچھتے تھے کہ اگر بڑا عمل ہے نہ کر سکا تو کم سے کم اسے چھوٹا والا تو کریں، اسی لیے انہوں نے پوچھا وما ذا کا، یا رسول اللہ ان کے علاوہ کیا ہے افضل الاعمال؟ تو آپ نے پھر فرمایا وہ بھی تین عمل ہیں۔ نمبر ایک، ان تحب للناس ما تحب لنفس، اپنے لیے جو محبت کرتے ہو وہی دوسروں کے لیے محبت کرو، یہ سب سے بہترین اعمال ہے۔ ان تحب للناس ما تحب لنفس، اپنے لیے جو خیر، برکت، خوشحالی، مال، اولاد، اپنے لیے جن چیزوں کو پسند کرتے ہو کہ اللہ تعالیٰ ہم کو یہ دے دے، اللہ مجھے مال دے دے، اللہ ہمیں صحت دے دے، اللہ مجھے اولاد دے دے، اپنے لیے جو پسند کرتے ہو وہی اپنے تمام مسلمان بھائیوں کے لیے پسند کرو۔ بہت بڑی چیز ہے اخلاق، کردار کا اتنا اعلیٰ مقام، اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ ورنہ اللہ اکبر، نبی علیہ السلام نے ایک موقع ارشاد فرمایا، لا یؤمن احدکم، تم میں سے کوئی آدمی مومن نہیں ہو سکتا، یہاں تک کہ اپنے لیے جو پسند کرتا ہے وہی اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے بھی پسند کرنے لگے۔ یعنی جب انسان اپنے لیے جو پسند کرتا ہے وہی اپنے مسلمان بھائی کے لیے پسند کرنے لگے تب وہ مومن بنتا ہے، اور اگر اپنے لیے جو پسند کرتا ہے دوسروں کے لیے پسند نہیں کرتا تو وہ مومن نہیں ہے، اس کے ایمان میں کھوٹ ہے، اس کے ایمان میں نقصان ہے، اسے چاہے کہ اپنی اصلاح کرے۔ اللہ رسول نے ساتھ فرمایا، واللہ لا یؤمن احدکم، اللہ کی قسم تم میں سے کوئی آدمی مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے لیے جو پسند کرتا ہے وہی اپنے تمام مسلمان بھائیوں کے لیے بھی پسند نہ کرنے لگے۔ تو پہلے اللہ رسول نے تین عمل بتایا، پھر معاذ بن جبل نے پوچھا، یا رسول وما ذا کا، ان کے بعد دوسرے درجے میں؟ تو آپ نے فرمایا وہ بھی تین ہیں، اور ان میں سب سے پہلا عمل کیا ہے؟ کہ ان تحب للناس ما تحب لنفسك، اپنے لیے جو پسند کرتے ہو وہی اپنے تمام مسلمان بھائیوں کے لیے پسند کرو گے، یہ افضل الاعمال ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہر ایک کو اپنے لیے جو پسند کریں دوسروں کے لیے پسند کرنے کی توفیق دے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله من كل ذنب واتوب الیہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔